شکریہ میری ماں، شکریہ میری ماں، شکریہ میری ماں، شکریہ میری ماں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، جب تم اپنے دل میں ہماری محبت کی ٹھنڈک کو محسوس کرو تو اپنی ماں کو دعا دیا کرو۔ خدا کی قسم، تمہاری ماں کی نجات کے لیے یہی بات کافی ہے کہ اس نے تمہیں ہماری محبت میں پروان چڑھایا۔ میری ماں نے عزادار بنایا ہے اسے، میری ماں نے عزادار بنایا ہے مجھے، شکریہ میں ہے خاک شفا، میری خلقت میں ہے پانی کے عوض اشک عزا، نور آنکھوں کا ہے عباس کے پرچم کی ضیا، یعنی زہرا کا نمک خار بنایا ہے مجھے، محرم کے سوا چین آتا ہی نہیں مجلس و ماتم کے سوا، میں کوئی غم بھی اٹھاتا نہیں اس غم کے سوا، عشق شبیر میں خدا بنایا ہے مجھے، سلطنت کفر نہیں کر سکتا ہے، جہاں کفر وہاں پاؤں نہیں دھر سکتا، موت کے خوف سے گھٹ گھٹ کے نہیں مر سکتا، پرستوں کا پرستار بنایا ہے مجھے، مجھ کو معلوم ہے دشمن ہے زمانہ میرا، اور آغوش شہادت ہے ٹھکانہ میرا، ہاں مگر فکر یزیدی ہے نشانہ میرا، پیرو حضرت مختار بنایا ہے مجھے، مظلوم کا کرتاس ہے میرا پرچم، کربلا والوں کا عکاس ہے میرا پرچم، پر
پرچم حضرت عباس ہے میرا پرچم، ایسے پرچم کا علمدار بنایا ہے مجھے۔ مجلس کے تبرک پہ مجھے پالا ہے، سانچہ صبر و شجاعت میں مجھے ڈھالا ہے، تربیت میں ہی میری عشق شہ والا ہے، اس طرح صاحب کردار بنایا ہے مجھے۔ سب حشمت سے کوئی کام نہیں، مجھ کو اسباب امارت سے کوئی کام نہیں، مجھ کو احوال حکومت سے کوئی کام نہیں، کربلا تیرا طلبگار بنایا ہے مجھے۔ سخن بھی ہے عبادت دیکھو، ذکر شبیر کا انداز عنایت دیکھو، اے حمید عبدی الفاظ کی ندرت دیکھو، عشق شبیر نے ہموار بنایا ہے مجھے۔ میری ماں